السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. عزیز سامعات, آج ہمارا پارہ نمبر 14 ہے, ربما یود الذین. اس میں سورہ ہجر ہے اور سورہ نحل ہے. انشاءاللہ ہم اس کے عملی نکات سنیں گے. فرشتے جب اترتے ہیں تو پھر مہلت نہیں دی جاتی, اس سے پہلے پہلے مہلت ہے, وقت ہے, فائدہ اٹھا لیں. اللہ نے اس کائنات میں انسانوں کے فائدے کے لیے بے شمار چیزیں رکھی ہیں. موت اور زندگی دینے والا بھی وہی ہے. سب کو اکٹھا کرے گا اور حساب لے گا, تو اس دن سے باخبر رہنے اور تیاری کرنے کی ضرورت ہے جس دن ہمیں اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے. تکبر اور غرور اللہ کو سخت ناپسند ہے. تکبر کی وجہ سے ابلیس کا جو انجام ہوا وہ سب ہم جانتے ہیں, لہٰذا ان صفات سے اپنا دامن بچا کر رکھیں. شیطان کو قیامت تک کے لیے مہلت دے دی گئی, تو ہم کو ہمیشہ اس سے پناہ مانگنی ہے اور اس کی چالوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے. نیکیوں پر فخر اور گناہوں پر اصرار نہ کریں کہ اللہ تعالیٰ رحیم ہے, مگر اللہ کا عذاب دردناک ہے. اللہ سے ہمیشہ اس کی رحمت اور اس کے فضل کا سوال کرتے رہنا ہے. منکرین حق کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے. اللہ کے فرمبرداروں میں شامل رہنے کی کوشش کریں اور اللہ سے اللہ کی رضا کے طلبگار بنیں. وہ لوگ جو مسلمانوں سے بےہودگیاں کرتے ہیں ان سے شریفانہ درگزر کرنے کا حکم دیا گیا ہے. سورہ فاتحہ کی عظمت بتائی گئی اور یہ کہ یہ وہ آیتیں ہیں جو بار بار دہرائی جاتی ہیں. یہ سورہ سورہ دعا بھی ہے اور شفا بھی ہے. اس کی تلاوت کا اہتمام ہوتے رہنا ہے. اللہ عز و جل کو اس کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کرتے رہیں, سجدہ بھی اسی کو کریں. اپنے آخری وقت تک صرف اللہ ہی کی عبادت اور اسی کی بندگی کرتے رہیں. سورہ نحل. انسان ذرا اپنی تخلیق پر غور کرے اور یہ کہ اللہ نے انسان کی خدمت کے لیے جانور, گھوڑے, خچر اور گدھے پیدا کیے. یہ انسانی زندگی کی رونق ہیں اور بہت سی چیزیں اللہ نے ہمارے فائدے کے لیے بنائیں جن کا ہمیں علم تک نہیں ہے. لہٰذا ہمارا معبود برحق صرف وہی ہے, اسی کی عبادت ہو اور اس کے ساتھ شرک نہ کریں. نیکوکار لوگوں کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے اور آخرت میں بھی, تو ہمیں نیک لوگوں میں شامل رہنے کی کوشش کرتی رہنی ہے تاکہ ہمارا انجام بہترین ہو. ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری بھی ہے کہ ملائکہ ان کی روحیں پاکیزگی کی حالت میں قبول کرتے ہیں اور جنت کی خوشخبری سناتے ہیں. زمین میں سفر کر کے دیکھنا چاہیے کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیسا ہوا تاکہ عبرت اور نصیحت حاصل ہو. اللہ کی ذات پر بھروسہ کریں, ایسے لوگوں کا بہترین انجام ہے. اللہ کے عذاب سے ہم کو پناہ مانگنا ہے کہ اللہ کا عذاب ایسی جگہ سے آتا ہے کہ آنے کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا. کائنات کا ہر جاندار اللہ کے آگے سر بسجود ہے. ہمیں اللہ ہی کے آگے اپنا سر جھکانا چاہیے اور یہ صرف اللہ کی ذات کے لیے مخصوص ہونا ہے. بیٹیوں کی پیدائش پر افسوس نہ کریں کہ یہ جاہلوں کا طریقہ ہے. قرآن مجید پر ایمان لائیں کہ یہ وہ واحد کتاب ہے جو قیامت تک کے لیے رہنمائی اور رحمت بن کر اتری ہے. اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں میں بے شمار فائدے ہیں جن سے ہم کو فائدہ اٹھانا چاہیے, جیسے کہ دودھ اور شہد جس میں شفا بھی رکھی گئی ہے. اس بات پر ہمارا یقین ہو کہ رازق تو صرف اللہ ہے, جس کو چاہتا ہے خوب نوازتا ہے اور جس کو چاہتا ہے نپاتلا دیتا ہے. اللہ نے ہمارے لیے جوڑے بنائے, اولاد عطا کی, اچھا رزق دیا. ان نعمتوں پر اللہ کا احسان ادا کرتے رہیں اور احسان کا انکار نہ کریں. کان, آنکھ, دل جیسی بڑی بڑی نعمتوں کا بہترین استعمال کر کے اللہ کے شکر گزاروں میں شامل رہیں اور آخرت کا دن آنے والا ہے, اس کی تیاری کرتے رہیں اور خوف خدا ہر حال میں غالب ہو. اللہ نے ہمیں عدل, احسان اور صلہ رحمی کا حکم دیا ہے اور ہمیں بدی, بے حیائی اور ظلم و زیادتی سے منع کیا ہے.
अहद और वादों की पाबंदी करने का हमको हुक्म दिया है, खस्मों को निभाने का हुक्म दिया है और ये कि खस्मों का नाजायज़ इस्तेमाल ना करें, यानी एक दूसरे को धोखा देने का ज़रिया ना बनाएं, अल्लाह से किए गए अहद को थोड़े से फ़ायदे के लिए ना बेचें, नेक बने के अल्लाह ने वादा फरमाया है, जो शख्स भी नेक अमल करेगा ख्वाह मर्द हो या औरत, अगर वो मोमिन है तो दुनिया में पाकीज़ा ज़िंदगी बसर कराएगा और आखिरत में बेहतरीन अजर देगा। तिलावत कुरान से पहले तावुस पढ़ने का हुक्म दिया गया है, इसका एहतमाम करना चाहिए। अगर किसी मोमिन को कुफ्र के लिए मजबूर किया गया और उसका दिल ईमान पर मुतमईन हो तब तो कोई बात नहीं, लेकिन जिसने दिल की रजामंदी से कुफ्र किया तो उसके लिए अल्लाह का गज़ब है। कुफ्रान नेमत ना करें कि ऐसे लोगों के लिए राह नजात नहीं है, ऐसे लोगों के दिलों कानों और आँखों पर मुहर लगा दी जाती है। अल्लाह ने हमको यह हुक्म दिया है कि हलाल और पाकीज़ा रिस्क खाओ और अल्लाह के एहसान का शुक्र अदा करो। मुर्दार खून, सुअर का गोश्त, गैरुल्लाह का ज़बीहा सब हराम करार दिए गए हैं, मगर हालत इस्तेरार में चंद हदूद के साथ इजाज़त दी गई है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सी सिफ़ात अपने अंदर पैदा करें कि वो नेमतों पर शुक्र करने वाले, अल्लाह के मुती फरमाबरदार और शिर्क न करने वाले थे वगैरह वगैरह। अल्लाह के रास्ते की तरफ दावत देने का हुक्म दिया गया कि हिकमत और उम्दा नसीहत के साथ और बेहतरीन मुबाहसे के साथ। बदला लेने की अल्लाह ने इजाज़त दी है, मगर बस इसी कदर जिस कदर ज़्यादती की जाए, लेकिन इसके बावजूद सब्र करें तो ऐसे लोगों के हक़ में सब्र बेहतर है। اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت